अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, हम ग्रामर की क्लास नंबर 21 कर रहे हैं और हमारा टॉपिक था सलासी मज़ीद फ़ी। तो सबसे पहले बात करते हैं बाबुल इनफ़िआल पे। इसको हम कैसे पढ़ेंगे, कैसे याद करेंगे? इनफ़अला यनफ़इलु इनफ़िआलन, इनफ़अला यनफ़इलु इनफ़िआलन। फ़िल माज़ी क्या है? इनफ़अला। और फ़िल मुज़ारा क्या है? यनफ़इलु। और इसका मस्दर क्या होगा? इनफ़िआलन। उर्दू में इससे मिलते जुलते अल्फाज कौन से हैं, या इस पैटर्न पे, बाबुल इनफाल के पैटर्न पे या बाबुल इनफाल के वज़न पे कौन से अल्फाज बन रहे हैं? इनकिलाब, इनकसार, इनकशाफ, इनहिराफ, इनफतार, इनशकाक, इनशरह, इनहतात, इनहिसार। ठीक है। और सबसे पहले हम करते हैं फेल माजी। इनफ़अला, इनफ़अला, इनफ़अलू, इनफ़अलत, इनफ़अलता, इनफ़अलना, इनफ़अलता, इनफ़अलतुमा, इनफ़अलतुम, इनफ़अलती, इनफ़अलतुमा, इनफ़अलतुन्ना, इनफ़अलतु, इनफ़अलना। अब हम फ़िल मज़ारा पे किरदार करेंगे। यनफ़इलु, यनफ़इलानी, यनफ़इलूना, तनफ़इलु, तनफ़इलानी, यनफ़इलना, तनफ़इलु, तनफ़इलानी, तनफ़इलूना, तनफ़इलीना, तनफ़इलानी, तनफ़इलना, अनफ़इलु, ननफ़इलु। बाबुल इनफ़िआल की खसूसियत जो मेन है, उससे पहले हम देखते हैं कि इसको हमने बनाना कैसे है। बाबुल इनफ़ाल में फ़िल माज़ी में फ़ा कलिमा से पहले हमज़तुल वसल लगता है और नून का इजाफ़ा होता है। इनफ़अला, ठीक है। और अगर हम इसको फ़िल मुज़ारा में बनाएं तो किस चीज़ का इजाफ़ा हो रहा है? स्टार्ट में मुज़ारा का या लग रहा है और आगे नून साकिन, ठीक है। और इसका जो आइन कलिमा है उसके नीचे ज़ेर होगी, यनफ़इलु, ठीक है। और इसकी जो मेन खसूसियत है वो क्या है? एक खासियत इसमें सबसे अलग है, वो क्या है? ये मुताद्दी को लाजिम करता है। जितने भी आपने अबवाब पढ़े किसी में भी ये खसूसियत नहीं थी। इसकी मेन खसूसियत क्या है? ये फ़ेल मुताद्दी को लाजिम करता है, ठीक है। बाबुल इनफ़ाल का जो हमज़ा है वो हमज़तुल वसल होता है। फ़िल लाज़िम को मफ़ूल की जो ज़रूरत होती है वो नहीं पड़ती, ठीक है। इसका मतलब है कि इस बाब में जो भी फ़ेल मिलेगा, जो भी वर्ब होगा, उसको मफ़ूल ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दोबारा से मैं आपको बता दूं कि इसकी मेन खसूसियत क्या है कि ये मुताद्दी को लाजिम करता है। इधर मैं आपको एक दो मिसाल इसकी बताती हूँ। जैसे आप देखते हैं इधर एक तस्वीर में है कि किसी ने गुब्बारे को फाड़ा है, ठीक है, जो राइट साइड पे तस्वीर है, और एक जगह पे गुब्बारा खुद ब खुद फट गया। जो इन दोनों में फ़र्क है ना, आपने बस इसको नोटिस करना है। जो पहला था उसमें किसी ने गुब्बारे को फाड़ा था, यानी कि इसमें फ़ाइल भी था और फ़ेल भी था। तो क्या हम पढ़ेंगे? फ़ातारा, उसने फाड़ा, फ़ातारा, उसने फाड़ा। और इधर जो दूसरी तरफ पे है वहाँ पे है इन फ़ातरा, ये गुब्बारा फटा। इसके लिए क्या आएगा कि वो फट गया। आप इसकी दूसरी मिसाल देखिए। एक जगह पे जो शीशा है वो तोड़ा गया है, तो हम क्या कहेंगे? कासारा, ठीक है। उसने शीशा तोड़ा। एक जगह पे शीशा खुद ब खुद टूट गया। जहाँ पे शीशा खुद ब खुद टूटा, इसको हम क्या कहेंगे? बाबुल इनफ़िआल का ये सीगा होगा इनकसारा, इनकसारा, ठीक है। इसकी जो पैटर्न होगा वो आप जहाँ पे भी इस तरह की सिचुएशन होगी, कोई चीज़ खुद ब खुद से हो गई, जैसे शीशा टूट गया, गुब्बारा फट गया, तो यहाँ पे कौन सा फेल होगा? बाबुल इनफ़िआल, ठीक है। उम्मीद है आप मेरी बात समझ गए होंगे। अब हम देखते हैं कि इनको फ़ेल माज़ी, फ़ेल मज़ारा वगैरह में कैसे हम पढ़ेंगे। फ़ेल माज़ी में, फ़ेल मज़ारा में, अमर में, नहीं में हम कैसे बनाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इनफ़अला पे ही बात करते हैं। फ़ेल माज़ी है इनफ़अला और इसका मज़ारा क्या है? यनफ़इलु, और मस्दर है इनफ़िआलन, ठीक है। अब जो फ़ेल माज़ी था इनफ़अला, उसको हम मजहूल कैसे करेंगे? उनफ़ुइला। और जो फ़ेल मज़ारा था यनफ़इलु, उसको हम फ़ेल मजहूल क्या करेंगे? युनफ़अलु, युनफ़अलु, ठीक है। और इसका इस्मुल फ़ाइल है मुनफ़इलुन। और इसमें इसका जो अमर है वो क्या है? इनफ़इल। और फ़ेल नहीं है ला तनफ़इल। इसके बाद हम देखते हैं इनकसरा, यनकसिरु,
انکسارن ٹوٹ جانا، کسی چیز کا ٹوٹ جانا خود بخود، ٹھیک ہے؟ تو کیسے پڑھیں گے؟ فعل ماضی کیا ہے؟ انکسارا، اور اس کا فعل مجہول کیا بنے گا؟ انکسرا، اور اس کا فعل مضارع ہے ینکسرو، اور اس کا فعل مجہول ہے ینکسرو، اسم الفاعل ہے منکسرن، اور اس کا فعل امر ہے انکسر، فعل نہیں ہے لا تنکسر، اور اس کا مطلب میں نے کو بتا دیا کہ اس کا مطلب ہے ٹوٹ جانا خود بخود کسی چیز کا۔ اس کے بعد اگلا ہے انفجرا، انفجرا کا مطلب ہوتا ہے پھٹ پڑنا، پھوٹ پڑنا یا پھٹ پڑنا۔ انفجرا ینفجرو انفجارن، انفجرا فعل ماضی اور اس کا مجہول بنے گا انفجرا، اور فعل مضارع ہے ینفجرو اور مجہول بنے گا ینفجرو، اور اسم الفاعل ہے منفجرن، اور اس کا فعل امر ہے انفجر، اور فعل مجہول ہے لا تنفجر، اور مصدر میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا انفجارن۔ اس کے بعد ہے انقطع، ینقطع انقطاعا، کٹ جانا، کٹ جانا خود بخود کٹ جانا۔ انقطع فعل ماضی، انقطع فعل ماضی مجہول، ینقطع فعل مضارع معروف، ینقطع فعل مضارع مجہول، منقطع اسم الفاعل، انقطع فعل امر، لا تنقطع فعل نہیں، اور انقطاعا اس کا مصدر ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں انقلب ینقلب انقلابا، واپس مڑنا، کسی چیز کا خود بخود واپس مڑنا۔ اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ انقلبا فعل ماضی معروف، انقلب فعل ماضی مجہول، ینقلب فعل مضارع معروف، ینقلب فعل مضارع مجہول، منقلب اسم الفاعل، انقلب فعل امر، لا تنقلب فعل نہیں، انقلاباً مصدر ہو گیا اس کا، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اور ہم کتنے باب الانفعال بنا سکتے ہیں، تو کچھ مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ انشرح ینشرح انشراحا، کھل جانا، ٹھیک ہے؟ انفصل ینفصل انفصالا، جدا ہونا۔ انقسم ینقسم انقساما، بٹ جانا یعنی کہ تقسیم ہو جانا۔ انہدم ینہدم انہداما، گر جانا۔ انکشف ینکشف انکشافا، کھل جانا، ٹھیک ہے؟ باب الانفعال انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں باب الاستفعال پہ۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں باب الاستفعال کو ہم کیسے پڑھ سکتے ہیں۔ استفعل یستفعل استفعالا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ کچھ اردو میں ملتے جلتے الفاظ کون سے بن رہے ہیں۔ اردو میں دیکھتے ہیں اس کے ساتھ کہ ملتے جلتے الفاظ کون سے ہیں۔ استقبال، اشکبار، اسخصال، استغفار، استقرار، استحکام، استدراج وغیرہ۔ مین خصوصیت وہ ہے طلب کرنا کسی چیز کا، زیادہ تر کسی کام کے طلب کرنے کا مفہوم اس میں پایا جاتا ہے، اور اس باب میں بھی حمزۃ الوصل پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس باب میں بھی کیا ہوگا؟ حمزۃ الوصل ہوگا، اور اس میں کس چیز کا اضافہ ہے؟ دیکھیں فعلہ کی جو ڈائی تھی اس میں ہم نے کس چیز کا اضافہ کیا؟ الف سین اور تا کا اضافہ کرنا ہے، اور حمزۃ الوصل جو ہے وہ ساتھ آپ کو پتہ ہے جو حمزہ ہے وہ حمزۃ الوصل ہوگا۔ اور خصوصیت دوبارہ سے میں بیان کر دیتی ہوں کہ یہ باب کسی چیز کو طلب کرنا، کسی چیز کی طلب کے لیے ہوتا ہے، مانگنے کے لیے، چاہنے کے لیے اس مفہوم میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے مثال میں آپ کو بتاتی ہوں، غفرہ، غفرہ اس نے معاف کیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ غفرہ اس نے معاف کیا۔ استغفرہ کا کیا مطلب ہے؟ الف سین تا لگ گیا تو اس کے میننگ میں کیا فرق آیا؟ اس نے مدد، اس نے
معافی مانگی، اس نے معافی مانگی۔ الف سین تا سے کیا فرق آیا کہ وہ پہلے تھا اس نے معاف کیا، غفرا اس نے معاف کیا، استغفرا اس نے معافی طلب کی، آزینہ اس نے اجازت دی، استاذنا اس نے اجازت مانگی، نصرہ اس نے مدد کی، استنصرہ اس نے مدد مانگی، نصرہ اس نے مدد کی، استنصرہ اس نے مدد مانگی۔ الف سین تا یہ آپ کو بتا دے گا کہ اس کے جو میننگ ہے وہ طلب کے ہیں، کسی چیز کو مانگنے کے ہیں۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ لگ گئی آپ کو؟ اس کے بعد ہم کرتے ہیں فعل ماضی پہ اس کی گردان۔ فعل ماضی پہ ہم باب الاستفعال پہ گردان کرتے ہیں۔ استفعلا، استفعلا، استفعلوا، استفعلت، استفعلتا، استفعلنا، استفعلتا، استفعلتما، استفعلتم، استفعلتی، استفعلتما، استفعلتن، استفعلتو، استفعلنا۔ اچھا، اس کو اب ہم فعل مضارع میں پڑھتے ہیں۔ یستفعلو، یستفعلان، یستفعلون، تستفعلو، تستفعلان، یستفعلنا، تستفعلو، تستفعلان، تستفعلون، تستفعلین، تستفعلان، تستفعلنا، استفعلو، نستفعلو۔ ٹھیک ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو فعل ماضی مضارع امر نہیں ہم کس طرح کریں گے۔ ٹھیک ہے، استفعلا بھی کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں استفعلا کو ہم کیسے پڑھیں گے فعل ماضی مضارع اور امر فعل اسم الفاعل میں۔ استفعلا یستفعلو استفعالا، یہ تو تھا مین جس کو ہم نے یاد کرنا ہے۔ فعل ماضی کیا ہے؟ فعل ماضی معروف کیا ہے؟ استفعلا، اور اس کا مجہول کیا ہوگا؟ استفعلو۔ فعل مضارع معروف یستفعلو، اور اس کا فعل مضارع مجہول یستفعلو۔ فعل اس کے بعد کیا ہے؟ اسم الفاعل مستفعل، فعل امر استفعل، فعل نہیں لا تستفعل، اور آپ کو اس کا مصدر میں نے پہلے بتا دیا استفعلا۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں استغفرا۔ استغفرا یستغفرو استغفرن، اور اس کا کیا مطلب ہو گیا؟ معافی طلب کرنا۔ استغفرا فعل ماضی معروف، استغفرا فعل ماضی مجہول، یستغفرو فعل مضارع معروف، یستغفرو فعل مضارع مجہول، مستغفرن اسم الفاعل، استغفر فعل امر، لا تستغفر فعل نہیں۔ اچھا، اس کے بعد کرتے ہیں استکبرا۔ استکبرا یستکبرو، یہ کیا ہے؟ بڑائی چاہنا یا تکبر کرنا۔ فعل ماضی معروف کیا ہے؟ استکبرا، فعل ماضی مجہول استکبرا، فعل مضارع معروف یستکبرا، یستکبرو، اور اس کا فعل مضارع مجہول یستکبرو، اور اس کا اسم الفاعل ہے مستکبرن، اور فعل امر ہے استکبر، فعل نہیں ہے لا تستکبر۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں استبدلا۔ یستبدلو استبدلن، بدلنا چاہنا، استبدلن بدلنا چاہنا کسی چیز کا۔ استبدلا فعل ماضی معروف، استبدلا فعل ماضی مجہول، یستبدلو فعل مضارع معروف، مستبدلن اسم الفاعل، استبدل فعل امر، لا تستبدل۔ ہم اس کے علاوہ بنا سکتے ہیں استخارا یستخیر استخارتن، بھلائی طلب کرنا، استعانہ یستعین استعانتن، مدد طلب کرنا، استسقا یستسقی استقان، استسقن استسقن پانی مانگنا۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ استخرجا، استخرجا یستخرج استخارجن نکالنا، استجابا یستجیب استجابتن قبول کرنا۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو ان دونوں ابواب کی سمجھ لگ گئی ہوگی۔ یہ جو دونوں ابواب ہیں وہ بآسانی آپ کو سمجھ لگ گئے ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے آج کے لیے، اللہ حافظ۔